अस्सलामु अलैकुम। आज की हमारी वीडियो में आपको ऐसे ड्रामास देखने को मिलेंगे जो यकीनन आपका दिल चुरा लेंगे। ये सब नए और रोमांटिक ड्रामास हैं। अगर आपने ये ड्रामास नहीं देखे तो कुछ भी नहीं देखा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली सब वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ड्रामास की लिस्ट। ड्रामा सीरियल दरार। ड्रामा सीरियल दरार जियो टीवी का ड्रामा है। इस ड्रामा सीरियल की कहानी में मोहब्बत और सस्पेंस, हसद, जज्बाती इंतशार सभी कुछ मौजूद है। मरकज़ी अदाकारों के दरमियान मोहब्बत की तकून नज़र आएगी। इन अदाकारों के साथ कास्ट में इमार खान, सैयद जिब्रान और मोमल शेख भी शामिल हैं। इस ड्रामे में मोमल शेख ने एक विलन का किरदार अदा किया था। कहा जा रहा है कि ये ड्रामा एक रोमांटिक सीरियल बनने जा रहा है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे रोमांटिक सीन्स हैं। ड्रामा सीरियल इनाम मोहब्बत। इनाम मोहब्बत जियो टीवी की एक रोमांटिक सीरियल है। ड्रामे में दिखाया गया कि सबीन समीउद्दीन सहगल एक अमीर और बासर कारोबारी खातून हैं। सबीन अपने बेटे माहिर और बेटी के साथ सवेरा एक आरामदा ज़िंदगी गुजार रही है। ताहम सबीन को अपने बच्चों की ख्वाहिशात का इल्म नहीं है। अपने कारोबार को मज़ीद मजबूत करने के लिए वो चाहती है कि उसके दोनों बच्चों की शादी उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हो। दूसरी तरफ इनाया एक इंडिपेंडेंट लड़की है जिसका ताल्लुक़ एक निचले मुतवसत घराने से है। इनाया के वालिद पिछले 15 सालों से सबीन के घर में ड्राइवर के तौर पर काम करते हैं। इनाया के ख़ानदानी बैकग्राउंड से बेखबर माहिर को उससे प्यार हो जाता है। ताहम जब सबीन को उनके प्यार के बारे में पता चला तो मामलात एक बदकिस्मती से मोड़ लेते हैं। माहिर और इनाया को अलग करने की कोशिशों में सबीन इनाया और उसके ख़ानदान को परेशान करती है। इनाया की ज़िंदगी तबाह करने की कोशिश में सबीन मुतादिद गलत फहमियाँ पैदा करने में कामयाब हो जाती है जो बिलाखिर माहिर की ज़िंदगी पर भी असरअंदाज होती हैं। सबीन के हाथों कई परेशानियों और ज़िल्लत का सामना करने के बाद इनाया फिर भी उसकी बहू बन जाती है। ड्रामा सीरियल मुश्किल। ड्रामा सीरियल मुश्किल जियो टीवी का सीरियल है। मुश्किल 2-3 बेहतरीन दोस्तों समीन और हरीम के दरमियान दोस्ती के बारे में है जिसका इम्तिहान उस वक्त होगा जब वो मुतादिद चैलेंजेस का सामना करेंगे। एक गरीब पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाली समीन एक नौजवान मासूम लड़की है जो अपनी ख़ानदानी इक़्तिदार को समझती है, उनका एहतराम करती है। यूनिवर्सिटी में इकट्ठे पढ़ते हुए समीन और हरीम एक दूसरे के राजदार हैं। हरीम अपने एक साथी फराज से यकतरफा मोहब्बत करती है ताहम वो हरीम के जज्बात से बेखबर है। ये सब मामलात उस वक्त हैरान कुन मोड़ लेते हैं जब हरीम के ख़ानदान का एक ज़बरदस्त फ़ैसला और फराज को जीतने का उसका जुनून कई गलत फहमियों का बाइस बनता है। समीन के अपने बेहतरीन दोस्त की मदद करने के इरादे से उसे मज़ीद मुसीबत में डाल देते हैं जहां उसे अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए छोड़ दिया जाता है। क्या समीन अपनी गलत फहमियाँ दूर कर पाएगी या हरीम बदला लेने में बहुत आगे जाएगी? दोनों के दरमियान वाज़ेह इख्तिलाफ़ात के बावजूद क्या समीन और अफराज एक दूसरे को समझ पाएंगे? हरीम की इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद क्या समीन फराज के साथ अपना रिश्ता बचाने में कामयाब होगी? ये सब आपको ड्रामा देखकर पता चलेगा। ड्रामा सीरियल बिच्छू। हम टीवी का ड्रामा बिच्छू एक रोमांटिक सीरियल है। इसमें जेलसी है और ये लव ट्रायंगल भी है। सीरियल की मरकज़ी कास्ट में मारिया मलिक, सैयदा तूबा अनवर और सुबहान अवान शामिल हैं जबकि दीगर कास्ट में हिरा सोमरो, आयशा सोहेल और सलमा आसिम भी शामिल हैं। बिच्छू ड्रामे की कहानी दूसरे ड्रामा से मुख्तलिफ है। ड्रामे की कहानी दो बहनों महानूर और आफरीन की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है। आफरीन एक मगरूर और गैरतमंद लड़की है जो हर किसी से लड़ती है और सभी को शक की निगाह से देखती है, जबकि महानूर एक समझदार और ईमानदार लड़की है। सबा को अबरार से प्यार हो जाता है और अबरार महानूर से मोहब्बत करने लगता है, लेकिन आफरीन को इनका एक दूसरे से मोहब्बत करना बुरा लगता है। वो हमेशा इनके दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करने की कोशिश करती है। मिलाखिर आफरीन ने अबरार के छोटे भाई से शादी कर ली और उसके हसद और तकब्बुर की वजह से वो अपनी ज़िंदगी को बसाने और बर्बाद करने से कासिर है। इस ड्रामे में सैयदा तूबा आफरीन का किरदार अदा कर रही हैं जबकि माहिरा मलिक महानूर और सुबहान अवान अबरार का किरदार अदा कर रही हैं। ये एक ज़बरदस्त कहानी है कि किस तरह कुछ लड़कियां अपनी जहानत और हसद की कमी की वजह से अपनी ज़िंदगियां बर्बाद कर देती हैं। ड्रामा सीरियल वहम।
وہ ہم ٹی وی کا ایک نیا رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ نئے اداکاروں اور تجربہ کار فنکاروں کا بہترین کمبینیشن ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی رومانس اور انٹرٹینمنٹ کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں کنزا ہاشمی، زاویہ نعمان مرکزی کرداروں میں ہیں، جبکہ بابر علی اور سویرا ندیم سپورٹنگ رولز میں ہیں۔ ڈرامہ سیریل حسرت دل کو چھو لینے والا نیا رومانٹک سیریل ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ نور وہ سب کچھ لینا چاہتی ہے جو اس کی بڑی بہن اپنے لیے چاہتی ہے۔ نور اپنے کزن جنید کی طرف کشش بھی رکھتی ہے، اپنی بہن سے اس کی زندگی کی محبت چھیننے کا ایک موقع بھی سمجھتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں دو بہنوں کے درمیان اب جیلسی دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل ابن حوا ایک ہارٹ ٹچنگ رومانٹک سیریل ہے۔ عموماً عورتوں کو بنت حوا جبکہ مردوں کو ابن آدم کہا جاتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں مرد کی شخصیت کو ماں کے ساتھ جوڑ کر اس طرح سے پکچرائز کیا گیا ہے کہ عورتوں کو مردوں سے نفرت نہیں بلکہ محبت کرنا سکھایا جائے، کیونکہ ایک عورت ہی ہوتی ہے جو اپنا بیٹا پیدا کرتی ہے۔ ابن حوا ایک عام پاکستانی محلے کے گرد گھومتی ہے جہاں بد انتظامی کی جڑیں بہت گہری ہیں۔ کہانی کا آغاز مہجبین سے ہوتا ہے، ایک نوجوان متقی بیوہ جو اپنے مرحوم شوہر کے رشتہ دار کی شادی کے تمام انتظامات کرتی ہے۔ اس نے تمام انتظامات محلے کی ایک بڑی چالاک خاتون شبراتن کی مدد سے کیے، جو اپنی خوش مزاج اور آزاد خیال بیٹی عالیہ کے ساتھ رہتی ہے۔ عالیہ کا ریلیشن زاہد سے ہوتا ہے جو پیشے سے درزی ہے اور اس محلے کا رہائشی ہے۔ اس کے بعد مہجبین شادی کرتی ہے اور زاہد کے ساتھ کانٹریکٹ میرج کرتی ہے، جو مہجبین کے لیے بالکل ایک نئی چیز ہے۔ زاہد ایک ظالم آدمی ہے جو عورتوں کی عزت کرنا نہیں جانتا، اپنی ماں اور بہن سے نفرت کرتا ہے۔ مہجبین کی ساس پہلے تو اس سے نفرت کرتی اور کہتی کہ اس نے اس سے شادی کی کیونکہ وہ ایک برے کردار کی عورت ہے، لیکن پھر اس کا جلد فیصلہ کرنے پر معذرت کرتی ہے اور وہ اس کی فیور میں ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے۔ پیار دیوانگی ہے ایک رومانٹک ڈرامہ ہے جس کی رائٹر مصباح علی سید ہیں۔ یہ اروائی ڈیجیٹل پر دکھایا جا رہا ہے۔ اداکاروں میں سمیع خان، نیلم منیر، صبا، فیصل، گل رانا شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی دو بہنوں رابی اور سارہ کی کہانی ہے۔ سارہ کی شادی 5 سال پہلے ہو چکی ہے، لیکن اس کا شوہر اسے ماں کے گھر چھوڑ کر لاپتہ ہے۔ رابی اپنے بچپن کے منگیتر متین کے پیار میں پاگل ہے۔ وہ دیوانگی کی حد تک ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، لیکن رابی کی پھوپھی اسے ناپسند کرتی ہے کیونکہ اس کا رشتہ رابی کے ماموں نے ٹھکرایا تھا۔ دوسری طرف داؤد بھی رابی کو بہت پسند کرتا ہے، لیکن رابی اسے لفٹ نہیں کراتی۔ جب متین کی ماں رابی کو ذلیل کر کے منگنی توڑ دیتی ہے، لیکن پھر متین کی خودکشی کی وجہ سے رابی کی شادی متین سے کروا دیتی ہے۔ رابین کی متین کے لیے دیوانگی اور پاگل پن کچھ سمجھ نہیں آیا کہ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے، وہ اتنی دیوانگی اور پاگل پن کیوں دکھا رہی ہے۔ نہ والدین کی عزت کا خیال، نہ خاندان اور معاشرے کا خیال، رہا متین تو لڑکے تو ہوتے ہی پاگل اور دیوانے ہیں۔ ڈرامہ سیریل چوراہا ایک رومانٹک کہانی ہے۔ چوراہا زویا کی کہانی ہے جو اپنی امی شیریں اور پھپھو نسیم کے ساتھ رہتی ہے۔ زویا کے ابو وفات پا چکے ہیں۔ زویا کی امی ایک فیکٹری میں کام کرتی ہیں۔ زویا کے پھپھو کی شادی نہیں ہوئی۔ زویا کے پھپھو ایک اسکول ٹیچر سے ریٹائرڈ ہو چکے ہیں۔ ان کی پینشن سے گھر کی گزر بسر ہوتی ہے اور زویا کی امی کی سیلری سے صرف زویا کی پڑھائی کا خرچ ہوتا ہے۔ زویا ایک کھنڈریلی سی لڑکی ہے، ایک پرائیویٹ مہنگے کالج میں پڑھتی ہے۔ اس کے سب فرینڈز کے پاس اینڈرائڈ موبائل ہیں، اس کے پاس چھوٹا بٹن والا موبائل ہے۔ وہ ہر وقت اپنی ماں سے ضد کرتی ہے کہ مجھے بھی اینڈرائڈ موبائل لے کر دیں کیونکہ سب دوست ہیں ان کے پاس اینڈرائڈ موبائل ہیں۔ وہ ان کے سامنے شرمندگی محسوس کرتی ہے۔ زویا کی پڑوس میں ایک لڑکا اپنی امی کے ساتھ رہتا ہے۔ اس کے ابو ملک سے باہر نوکری کرتے ہیں۔ وہ زویا کو چھپ چھپ کر دیکھتا ہے، مگر زویا کی بات کرنے کی ہمت نہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمنشیں دل کو چھو لینے والی رومانٹک سٹوری ہے۔ یہ خجستہ کی کہانی ہے جو ایک ذہین لڑکی ہے۔ اس کا تعلق ایک قدامت پسند اور روایتی خاندان سے ہے۔ اس کا تعلق پہاڑی علاقوں سے ہے۔ ڈاکٹر بننے کا اس کا جذبہ بچپن کے صدمے سے پیدا ہوا جب اس نے اپنی ماں کو کھو دیا۔ خجستہ کا کزن درخی گرم مزاج اور مغرور آدمی ہے جس کی پسماندہ سوچ اسے خجستہ کے اعلیٰ تعلیم کے بارے میں سوچنے سے روکتی ہے۔ ایک پڑھے لکھے اور خوشحال گھرانے سے تعلق رکھنے والا ہادی
میڈیکل اسکول کے آخری سال میں ہے اور ایک ہی کالج میں پڑھتے ہوئے خجستہ اور حاجی کی پہلی ملاقات ایک دوسرے کے لیے ملے جلے جذبات کے ساتھ انہیں چھوڑ دیتی ہے۔ وہ محبت کر بیٹھے ہیں جو کہ خطرناک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ رومانٹک ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔